السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وماذا عمل فيما علم. رواه الإمام الترمذي في سننه. اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی، اس قوم کو شمشیر کی حاجت نہیں رہتی، ہو جس کے جوانوں کی خودی صورت فولاد، ہو جس کے جوانوں کی خودی صورت فولاد. قابل احترام بزرگوں، نوجوان بھائیوں اور امت مسلمہ کی پردانشی میری ماں اور بہنوں، تمام قسم کی تعریف، توصیف، کبریائی، بڑائی، شکر و احسان اس اللہ کے لیے ہے، الحمدللہ رب العالمین، جو پوری کائنات کا رب اور پالنہار ہے، الرحمن الرحیم، جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، مالک یوم الدین، جو بدلے کے دن کا مالک ہے، حساب و کتاب کے دن کا مالک ہے. بعدہ بے شمار اور انگنت درود و سلام ہو اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے تمام انبیاء اور رسول پر، خصوصاً رحمت کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم حاضرین، آج کے اس درس کا جو عنوان رکھا گیا ہے وہ عنوان ہے نوجوانوں کا مقام. میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنہ کے بعد قرآن مجید کے 30ویں پارے کی ایک مکمل سورت تلاوت کی ہے. سورت جسے سورت العصر کہا گیا ہے، یہ سورت بظاہر بہت چھوٹی سی سورت ہے،
اپنے حجم کے اعتبار سے، اپنے الفاظ کے اعتبار سے اور اپنے کلمات کے اعتبار سے یہ سورت انتہائی مختصر سی سورت ہے، لیکن اس سورت کا جو پیغام ہے وہ بہت وسیع ہے اور بہت اہمیت کا حامل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس سورت کے بارے میں امام شافعی رحمہ اللہ نے کہا تھا کہ اگر اس سورت کے علاوہ اللہ رب العالمین کچھ نہیں نازل کرتا لکفت الناس، تو یہ سورت انسانیت کے لیے کافی ہوتی۔ آئیے دیکھتے ہیں سورت العصر کے اندر رب العالمین نے کون سا پیغام انسانوں کو دیا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم ہے عصر کی، زمانے کی، وقت کی، ان الانسان لفی خسر، بلا شبہ انسانیت اور انسان لفی خسر، خسارے میں ہے، نقصان میں ہے، گھاٹے کا سودا انہوں نے کر رکھا ہے۔ الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لے آتے ہیں، وعملوا الصالحات، ایمان کے ساتھ ساتھ وعملوا الصالحات، نیکیاں بھی کرتے ہیں، اچھے کام بھی انجام دیتے ہیں، اعمال صالحہ بھی کرتے ہیں، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اور ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال صالحہ اور نیکیوں کے ساتھ ساتھ وتواصوا بالحق، ان دونوں چیزوں کی وصیت بھی کرتے ہیں، دعوت کا کام بھی کرتے ہیں، وتواصوا بالصبر، اور ان تینوں راہوں میں یعنی ایمان کی راہ میں اور نیکیوں کی راہ میں اور ان دونوں چیزوں کی دعوت دینے کی راہ میں، راستے میں اگر رکاوٹیں آتی ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، بلائیں آتی ہیں اور اسی طرح دشواری آتی ہے، وتواصوا بالصبر، خود صبر کرتے ہیں، جمے رہتے ہیں، استقامت سے کام لیتے ہیں اور دوسروں کو بھی اس کی تلقین کرتے ہیں، اس کی وصیت بھی کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ رب العالمین نے اس مختصر سی سورت کے اندر پوری انسانی زندگی ذکر کر دی ہے، اور انسانی زندگی تین چیزوں کا نام ہے، انسان یا تو کامیابی چاہتا ہے یا تو ناکامی، اس کے مقدر میں دو ہی چیزیں ہوتی ہیں۔ اللہ رب العالمین نے انسانوں کی حقیقت یہ بتائی کہ انسان خسارے میں، نقصان میں ہے، اور یہ بھی بتایا کہ انسان کامیاب کب ہوگا، کون سے انسان کامیاب ہوں گے۔ فرمایا وہی انسان کامیاب ہو سکتے ہیں کہ جو انسان اس دنیا میں آ کر اپنے حقیقی معبود کو، اپنے حقیقی بنانے والے کو پہچان جائے، وعامل الصالحات، اور صرف پہچان ہی نہ جائے بلکہ اپنی مرضی نہ چلا کر اس کی مرضی پر چلے، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے لیے نہ جیے بلکہ ان دونوں چیزوں کی دعوت، ان دونوں چیزوں کا جو پیغام ہے وہ دوسروں تک پہنچاتے رہے، اور ان تینوں راہوں میں جو مصیبتیں آئے اس پر صبر کرتے رہے اور جم جائے۔ اگر یہ چار صفات انسانوں کے اندر پیدا ہو جاتی ہے اور انسان چار کاموں کو کر لیتا ہے، ان الانسان لفی خسر، ایسے انسان خسارے سے نکل جائیں گے۔ لیکن غور کرنے کی چیز یہ ہے کہ رب العالمین نے اتنے بڑے خسارے کا تذکرہ کیا اور اتنی بڑی ناکامی کا تذکرہ کیا اور اتنی بڑی کامیابی کا تذکرہ کیا، اس سے پہلے قسم کس چیز کی کھائی، یہ غور کرنے کی چیز۔ والعصر، قسم ہے زمانے کی، وقت کی، کیونکہ یہ وقت ہی وہ چیز ہے کہ جس کے اندر انسان کی کامیابی چھپی ہوئی ہے اور انسان کی ناکامی چھپی۔ اگر کسی انسان نے اس وقت کی قدر کر لی تو یقیناً وہ کامیاب ہوگا، اور اگر کسی انسان نے اس وقت کی قدر نہیں کی، اس کی اہمیت کو نہیں سمجھا، تو وہ یقیناً ناکام ہو جائے۔ والعصر، اسی لیے کہا کہ قسم ہے وقت کی، زمانے کی، تاریخ۔ درحقیقت یہ بتا کر رب العالمین وقت کی اہمیت کو بتا رہا ہے کہ وقت کی اہمیت کیا ہے، وقت کی عظمت کیا ہے، وقت کی حقیقت کیا ہے۔ اسی وقت کے اندر بہت ساری چیزیں آتی ہیں، اسی وقت کے اندر انسانی زندگی کے تینوں مراحل بھی آتے ہیں۔ ایک مرحلہ جوانی کا مرحلہ ہوتا ہے جو اسی وقت کے اندر ہے، ایک مرحلہ انسانی زندگی کے بچپن کا مرحلہ ہوتا ہے جو اسی وقت کے اندر چھپا ہوا ہے، اور ایک مرحلہ انسانی زندگی کا بڑھاپے کا مرحلہ ہوتا ہے جو اسی وقت میں چھپا ہوا۔ ان تینوں مراحل کے اندر انسان زندگی گزارتا ہے، اور رب نے ان تینوں مراحل کی قسم کھا کر یہ بتا دیا کہ اگر اس وقت کی قدر کر لے انسان تو وہ کامیاب ہوگا، اور جس نے ناقدری کی وقت کی، وقت کو صحیح استعمال نہیں کیا، تو ناکام ہو جائے گا۔ تو یہیں سے ہمارا موضوع شروع ہوتا ہے کہ وقت کی اتنی اہمیت ہے، تو اسی وقت میں اور اسی وقت کے حصوں میں ایک وقت آتا ہے جسے جوانی کہا جاتا ہے۔ جوانی کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، آئیے قرآن مجید کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ نوجوانی کی عمر کیا ہے، یہ کیسے ہمیں ملی ہے۔ قرآن مجید اگر مطالعہ کرتے ہیں ہم تو بے شمار مقامات پر اللہ رب العالمین نے جوانی کا تذکرہ کیا ہے۔
جوانی کی عمر ایسی عمر ہوتی ہے کہ جس عمر میں انسان کے پاس ہر چیز، ہر صلاحیت اپنے عروج پر ہوتی ہے، اپنے کمال پر ہوتی ہے، اس کے اندر جوش ہوتا ہے، جذبہ ہوتا ہے، ولولہ ہوتا ہے، ہر چیز کے کرنے کی صلاحیت اور اسی طرح ہر چیز کے کرنے کا حوصلہ اور ہمت اس کے اندر. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے سورۃ الروم آیت نمبر 54 کے اندر اس نوجوانی کی اہمیت کو بطور احسان ذکر کیا، اس نوجوانی کی عمر کو بطور احسان ذکر کیا. آئیے دیکھتے ہیں قرآن مجید میں سورۃ الروم کی آیت نمبر 54 میں اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. کہ اللہ رب العالمین ہی کی وہ ذات ہے جس نے تمہیں کمزوری سے پیدا کیا، کمزوری کی حالت میں پیدا کیا. اب آپ غور کیجئے، انسان جب پیدا ہوتا ہے کتنا مجبور ہوتا ہے، کتنا کمزور ہوتا ہے، کتنا بے بس ہوتا ہے. اپنے بچپنے کی اور ولادت کی کیفیت کو وہ اگر غور کرے اس پر تو معلوم ہوگا کہ انسان کتنا مجبور ہوتا ہے، ایک ایک چیز میں اپنے ماں باپ کا محتاج ہوتا ہے، دیگر انسانوں کا محتاج ہوتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہی رب کی ذات ہے جس نے تمہیں کمزوری کی حالت میں پیدا کیا تھا، لیکن یہ کمزوری کا جو مرحلہ تھا، یہ کمزوری کا اور ضعف کا جو وقت تھا، یہ زیادہ دن نہیں رہا. ثم جعل من بعد ضعف قوة، پھر اس کمزوری کی حالت سے تمہیں اس نے ایک طاقتور قوت کے مرحلے میں پہنچا دیا، یعنی جوانی کا مرحلہ، جہاں انسان خود کے پیروں پر چلنے پر قادر ہو جاتا ہے اور خود سے سارے کام کرنے کا اس کے اندر صلاحیت اور ملکہ پیدا ہو جاتا ہے. اس کے بعد فرمایا، ثم جعل من بعد قوة ضعفا، اور انسان یہ بھی نہ سوچے کہ یہ جو وقت ہے طاقت و قوت کا، جوانی کا، یہ وقت ہمیشہ رہے گا، بلکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا پھر اسی نے اس قوت کے بعد ایک مرحلہ ایسا رکھا ہے جو بڑھاپے کا مرحلہ کہلاتا ہے، جو کمزوری کا مرحلہ کہلاتا ہے، جہاں انسان پھر اپنے انجام کو پہنچ جاتا ہے، جیسا وہ پہلے تھا بچپن کی عمر میں، ویسے ہی جا کر وہ بڑھاپے کی عمر میں پہنچ جاتا ہے. یخلق ما یشاء، اور یہ رب العالمین کا نظام ہے، وہ جیسا چاہتا ہے ویسا پیدا کرتا ہے، یہ اس کی مرضی ہے، اس کی مشیت ہے. اور یہ کیوں کرتا ہے؟ وہو العلیم القدیر، اس لیے کہ وہ جانکار ہے، وہ علیم ہے، ہر چیز کو بخوبی جانتا ہے، انسانی نظام اور سسٹم کو وہ جانتا ہے. القدیر، اور ساتھ ہی ساتھ وہ قدرت بھی رکھتا ہے، اس کی اتھارٹی تمام چیزوں پر. اس آیت کریمہ سے معلوم یہ ہوا کہ نوجوانی کی جو عمر ہے یہ بطور نعمت دی گئی ہے. انسان کمزور تھا، اس کے بعد جوانی کی عمر اسے دی گئی تاکہ وہ دوسروں کی محتاجگی کی زندگی سے نکل کر خود مختاری کی زندگی حاصل کر لے. لہٰذا نوجوانوں کی اہمیت یہی ہے کہ اللہ رب العالمین کی اس نعمت کو نوجوان سمجھے کہ یہ نعمت ہمیں کمزوری کے بعد ملی ہے، ایک ایسے مرحلے کے بعد ملی ہے کہ جس مرحلے میں ہم خود کچھ نہیں کر سکتے تھے، دوسروں کے محتاج تھے. ہمارے ماں باپ اگر ہمیں اس انداز میں پرورش و پرداخت نہ کرتے تو ہم کمزور رہ جاتے، ہم زندہ ہی نہ رہ پاتے، نہ جانے کتنی بیماریوں کا شکار ہو جاتے. تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ نوجوانی کی جو نعمت ہے رب العالمین نے اسے بطور نعمت ذکر کیا ہے. اب آئیے قرآن مجید کے اندر دیکھتے ہیں کہ نوجوانوں کا مقام کیا ہے اور نوجوانوں کی اہمیت کیا ہے. اللہ رب العالمین نے سورۃ الکہف اس کی آیت نمبر 13 اور 14 کے اندر چند نوجوانوں کا تذکرہ کیا ہے. یہ وہ نوجوان تھے جنہیں ہم اور آپ یا تاریخ اصحاب الکہف کے نام سے جانتی ہے، غار والوں کے نام سے جانتی ہے. آئیے دیکھتے ہیں رب العالمین نے ان کا تذکرہ کس انداز میں کیا ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، نحن نقص عليك نبأهم بالحق
لهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. كي هم آپ کے سامنے ان کے قصے حق کے ساتھ بیان کر رہے ہیں. ان کی حقیقت کیا تھی, ان کی تاریخ کیا تھی, وہ کون لوگ تھے, آج ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں اے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد رب نے فرمایا انہم فتیۃ آمنو, بلا شبہ وہ چند نوجوان تھے. آمنو بربہم, جنہوں نے اسی دنیا میں رہ کر کفر و شرک کے ماحول میں رہ کر اپنے حقیقی رب کو پہچان گئے تھے. آمنوا بربہم, اپنے رب پر ایمان لے آئے تھے. وزدناہم ہدا, اور ایمان لائے تو ہم نے ان کی گائیڈ بھی کی اور ان کی رہنمائی بھی کی اور ان کو ہدایت میں مزید بڑھا دیا. معلوم یہ ہوا کہ انسان اگر ایمان لے آتا ہے, اپنے رب کی مرضی پر چلتا ہے تو رب بھی اس کی مدد کرتا ہے. حق کی تلاش میں انسان نکلتا ہے تو وہ حق تک پہنچ کر ہی رہتا. وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ, اور ہم نے ان کے دلوں میں مضبوطی پیدا کر. معلوم یہ ہوا کہ جب انسان اپنے رب کا ہو جاتا ہے تو رب العالمین ان کے دلوں کو مضبوط بھی کرتا ہے, ان کے قدم کو جمع دیتا ہے اور انہیں کوئی پیچھے نہیں کر سکتا. فرمایا اذ قاموا فقالوا, اور وہ کھڑے ہوئے اور علل اعلان قوم کے سامنے یہ اعلان کیا, ربنا رب السماوات والارض, ہمارا رب اور زمین و آسمان کا رب وہی ہے, ہمارا رب وہی ہے جو آسمان و زمین کا رب ہے. لن ندعو من دونہ الہا, تم چاہے کچھ بھی کر لو, جان کے لالے کیوں نہ پڑ جائے, لن ندعو من دونہ, ہم اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کو پکار نہیں سکتے, کسی اور کی پکار نہیں لگا سکتے. لقد قلنا اذا شططا, اور اگر ہم نے اس انداز کی کوئی بات کہہ دی, رب کی مرضی کے خلاف کوئی بات کہہ دی, اذا شططا, تو ہم برباد ہو سکتے, تباہ ہو جائیں گے. اللہ رب العالمین نے اصحاب الکہف کا جب تذکرہ کیا ہے, کیا لفظ فرمایا, انہم فتیتن, وہ چند نوجوان تھے, وہ چند نوجوان تھی. نوجوانوں کی ادا اتنی پسند آئی کہ رب نے اپنے قرآن مجید کا حصہ بنا دیا, اور آج تک رہتی دنیا تک یہ قصہ لوگوں کی زبانی جاری رہے گا. اور یہ صورت ایسی صورت ہے جس کے بارے میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ جو انسان بھی اور جو مومن بھی اس کی تلاوت جمعہ کے دن کرے گا اس کے گناہ معاف ہو جائیں. کیوں یہ صورت جمعہ کے دن قرار دی گئی ہے؟ اسی لیے کہ نوجوانوں کا حوصلہ بنا رہے, نوجوانوں کے اندر ان کی جوانی برقرار رہے, اور اس طرح کے قصے کو لے کر نوجوان اپنی نوجوانی کے اہمیت کو سمجھ کر آگے بڑھتا رہے, پیچھے ہٹے نہ, ہمت نہ ہارے. اور رب کو ایسے نوجوانوں کی ادا اتنی پسند آئی کہ رب نے اپنے قرآن مجید کا حصہ بنا دیا اور کہہ دیا انہم فتیۃ آمنوا بربی, وہ چند نوجوان. کتنا بڑا مقام تھا نوجوانوں کا کہ رب نے اپنے قرآن مجید کا حصہ بنایا. اور یہیں پر بس نہیں کیا, ایک دوسرے نوجوانوں کا بھی تذکرہ کیا. سورہ یونس آیت نمبر 83 کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فما آمن لموسیٰ الا ذریۃ من قومہ على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. موسى عليه الصلاة والسلام پر ایمان نہیں لائے, الا ذریت من قومه, مگر انہی کی قوم کی ایک ذریت نے, انہی کی قوم کی ایک ذریت نے موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لایا. على خوف من فرعون, باوجود اس کے کہ فرعون کا خوف تھا, معلوم تھا کہ فرعون اتنا بڑا ظالم بادشاہ ہے کہ ایمان لانے کی صورت میں ہمارا ٹھکانہ
اور ہماری تباہی کا ایک دہانہ کھل جائے گا، لیکن اس کے باوجود بھی موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی ذریت نے ایمان لے گئے۔ وَمَلَئِهِمْ أَن يَفْتِنَهُمْ، اور اس کے لاہو لشکر کا بھی خوف تھا کہ وہ فتنوں میں مبتلا کر سکتی ہے، آزمائش لے سکتی ہے، امتحان لے سکتی ہے۔ وَإِنَّ فِرْعَوْنَ لَعَالٍ فِي الْأَرْضِ، اور یہ بھی معلوم تھا کہ فرعون یہ زمین پر سرکش انسان ہے۔ وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ، وہ تباہ و برباد کر دینے والا ہے۔ اس کے باوجود بھی موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے ایک ذریت نے ایمان لے آئی۔ اِلَّا ذُرِّيَّةٌ مِّن قَوْمِهِ، موسیٰ علیہ السلام کی قوم صلات و سلام کی جو ذریت تھی وہ کون تھی؟ حافظ ابن کثیر اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اِلَّا ذُرِّيَّةٌ مِّن قَوْم سے مراد نوجوان تھے۔ موسیٰ علیہ السلام والسلام کے چند نوجوان تھے جو موسیٰ علیہ السلام کی دعوت اور ایمان لے آئے۔ اللہ رب العالمین کو ان نوجوانوں کی یہ ادا، ان نوجوانوں کی یہ عمل اتنا پسند آیا کہ باوجود کی فرعون کا خوف تھا سامنے، اس کے لاہو لشکر کا اور تمام چیزوں کا خوف تھا، کہ ایمان لانے کی صورت میں ساری دنیا اپنی وسعتوں کے باوجود بھی تنگ پڑ سکتی ہے، لیکن پھر بھی ایمان لے کر آئے۔ تو رب کو یہ ادا اتنی پسند آئی، نوجوانوں کا یہ عمل اتنا پسند آیا کہ رب نے قرآن مجید کا حصہ بنا دیا، اور رہتی دنیا تک ان کا تذکرہ چلتا رہے گا، لوگوں کی زبان پر جاری رہے گا۔ نوجوانوں کا مقام اتنا بلند تھا، اور یہ جو تذکرے تھے یہ تو چند نوجوانوں کے تھے، یہ ٹیم کے نوجوانوں کی ٹیم کے تھے۔ اصحاب کہف میں چند نوجوان تھے، موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے نوجوانوں کی ٹیم تھی، لیکن آئیے میں آپ کو بتاؤں، قرآن مجید نے ایک ایسے نوجوان کا بھی تذکرہ کیا ہے، ایک ایسے نوجوان کا تذکرہ جو تنہا کہ اس کے ساتھ کوئی نوجوان نہیں، اکیلا تنہا وہ اٹھتا ہے حق کے لیے، وہ اٹھتا ہے دعوت اللہ کے لیے، اور ایسی صورت میں نہ تو اس کا کوئی ساتھ دیتا ہے، اور جب اٹھتا ہے تو اپنے گھر کی بھی مخالفت کرتا ہے، گھر والوں کا بھی ساتھ چھوٹتا ہے، اور جب حق کا اعلان کرتا ہے تو قوم کی بھی مخالفت اس کو سہنی پڑتی ہے، قوم تو قوم حکومت کے بھی مخالفت اسے سہنی پڑتی ہے، ساری چیزوں سے اسے کٹ جانا پڑتا ہے۔ کون ہے وہ نوجوان؟ وہ نوجوان جس کو تاریخ ابراہیم کے نام سے جانتی ہے، وہ نوجوان جو اپنی دعوت کا کام شروع کرتا ہے، اپنے گھر سے شروع کرتا ہے، اور اپنے نوجوان جب آنکھیں کھولتا ہے، شعور کی عمر کو پہنچتا ہے، تو کیا دیکھتا ہے کہ جس دنیا میں میں آیا ہوں، جس دنیا میں میں پیدا ہوا ہوں، جس ماحول میں میں نے آنکھیں کھولی ہے، وہ ماحول تو اپنے حقیقی رب سے غفلت میں ہے، اپنے حقیقی رب کو نہیں پہچان سکا ہے۔ اور جب وہ رب کی تلاش میں نکلتا ہے، جب رب ملتا ہے تو دیکھتا ہے میرا باپ جو میرے اس دنیا میں آنے کا ذریعہ اور سبب بنا ہے، وہ خود بھی اپنے حقیقی رب کو پہچان نہ سکا ہے، اور وہ خود معبود بناتا ہے، بت بناتا ہے، اور اس کی پرستش لوگوں میں پھیلاتا ہے۔ لہذا دعوت کا کام شروع کرتے ہیں اور اپنے والد کو، اپنے باپ کو کہتے ہیں، یہ دیکھو یہ کام غلط ہے، یہ تمہارا حقیقی معبود نہیں ہے، یہ بت جو تم خود تراشے ہو، جو خود تم نے بنائے ہیں، یہ بت تو کچھ نہیں کام آ سکتے۔ اور نتیجے میں کیا ملتا ہے اس نوجوان کو؟ نتیجے میں باپ کہتا ہے گھر سے نکل جاؤ، ذرا سوچئے، ذرا ہاتھ، ذرا سینے پر، دل پر ہاتھ رکھ کر سوچئے، وہ نوجوان کا عزم کیا ہوگا، حوصلہ کیا ہوگا، کتنی ہمت ہوگی اس کے اندر کہ دیکھیے مخالفت کے باوجود۔ اور آپ ذرا سوچئے، ہر باپ کی خواہش و تمنا یہ ہوتی ہے کہ جس مشن کو میں لے کے چل رہا ہوں، جس کام کو میں کر رہا ہوں، میرے بعد اس کام کو میری اولاد سنبھالے گی، میرے اس مشن کو میری اولاد، میرا بیٹا، یہ بیٹی لے کر چلے گی۔ لیکن یہاں تو معاملہ بالکل برعکس تھا، باپ دیکھتا ہے یہ تو میرے مشن کے خلاف میرا بیٹا کھڑا ہو گیا ہے، گھر سے نکال دیا جاتا ہے۔ سوچئے، ایک تنہے تنہا ایک نوجوان کو گھر سے نکال دیا گیا، اور کیا کہتا ہے وہ نوجوان؟ اس کی کلمات سنیے، قرآن مجید نے اس کے الفاظ کو اپنا حصہ بنا لیا، فرمایا وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ، قوم کے سامنے کھڑا ہوا اور کہا قسم ہے اللہ کی، لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ، جن بتوں کو تم نے اپنا معبود بنا رکھا ہے، میں ان کو تہس نہس کر دوں گا، تم ذرا لوٹ کر تو آؤ۔
تم ذرا لوٹ کر تو آؤ. فجعلہم جزاذن الا کبیرا لہم لعلہم الیہ یرجعون. اور آنن فانن سارے معبودوں کو اپنے عزم اور حوصلے سے توڑ تاڑ کر تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے سوائے ایک بڑے معبود کے, ایک بڑی بت, بڑے بت اور بڑی مورتی کے, تاکہ آ کے دیکھ لیں تمہارے معبودوں کا. لعلہم الیہ یرجعون, آ کر دیکھ لیں ہمارے معبودوں کا کیا حشر نشر ہوا ہے, کیا حیثیت ہے. لوگ جب آئے, قوم والے جب آئے, دیکھا من فعل هذا بآلهتنا انه لمن الظالمين, کون ہے وہ بدبخت جس نے ہمارے معبودوں کے ساتھ اس طرح سے حرکت کی ہے, اس طرح سے غلیظ کام کیا ہے. انه لمن الظالمين, یقیناً وہ ظالموں میں سے ہے, اس کو ظلم کی سزا ملنی چاہیے. اور پھر جواب کیا آتا ہے, قالو, لوگ کہتے ہیں, لوگوں کا جواب سنیے, سمعنا فتی یذکرہم یقال لہ ابراہیم. لوگوں کا جواب تھا جب قوم والوں نے پوچھا کس نے ہمارے معبودوں کے ساتھ اس طرح سے حرکت کی ہے, لوگوں نے کہا سمعنا, ہم نے سنا ہے, فتی یذکرہم یقال لہ ابراہیم, ایک نوجوان کو, یذکرہم, جو ان معبودوں کے بارے میں باتیں کیا کرتا ہے. ہم نے سنا ہے ایک نوجوان کو, دیکھیے قرآن مجید نے اس نوجوان کو جو ابراہیم کہلاتا ہے, اس نوجوان کا تذکرہ کیا تو فتن کا لفظ استعمال کیا. فتن کہتے ہیں نوجوان انسان, نوجوان انسان کو. رب کو یہ ادا بھی اتنی پسند آئی اس نوجوان کی, یقال لہ ابراہیم, لوگوں نے کہا اس کا نام ابراہیم ہے, اسے ابراہیم کہہ کر پکارا جاتا ہے, اسی نے, اس کو ہم نے سنا ہے کہ وہ باتیں کرتا. سوچئے کتنا عزم ہوگا اس نوجوان کے پاس, کتنا حوصلہ ہوگا اس نوجوان کے پاس کہ ساری قوم خلاف ہو سکتی ہے, ساری قوم ظلم پر آمادہ ہو سکتی ہے, اس کے خلاف کڑی ہو سکتی ہے, پھر بھی اس نوجوان نے یہ حرکت اس طرح سے عزم لے کر یہ حرکت کی اور تمام معبودان باطلہ کو تہس نہس کر دیا. اور اس کے بعد جو فیصلہ ہوا آپ خود جانتے ہیں, اور آپ تاریخ بخوبی علم رکھتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوا, لوگوں نے فاتو بھی علی اعین الناس, لوگوں کے نگاہوں کے سامنے اس کو جمع کرو تاکہ لوگ دیکھیں اس کا جو انجام ہو کہ ہمارے معبودوں کے ساتھ کرنے کا کیا انجام ہوتا ہے. قالو, انت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراہیم, اے ابراہیم, اے نوجوان, کیا تو نہیں ایسا کیا ہے. کہا کہ اگر میں نے کیا ہے تو پوچھ لو, یہ بڑا بت آپ کے سامنے موجود ہے, یہ بڑے بت اور بڑی مورتی سے پوچھ لو. فاسألوہم ان کانوا ینطقون, اگر بول سکتا ہے تو بول. دیکھیے حق کے لیے وہ نوجوان کیسے کھڑا, اور رب نے اس نوجوان کا تذکرہ, اس نوجوان کی زندگی کو اپنی قرآن کا حصہ بنا دیا. یہ تین نوجوان تھے ایسے کہ جن کا تذکرہ قرآن مجید نے اپنے الفاظ میں کیا ہے. نوجوانوں کا مقام اتنا بلند ہے. اب آئیے ہم دیکھ لیتے ہیں حدیث رسول کے اندر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی کی نوجوانوں کی کیا اہمیت ہے, نوجوانوں کا کیا کردار ہے, کیا مقام ہوتا ہے شریعت اسلامیہ کے اندر. بخاری شریف کی روایت ہے, صحابی رسول حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں, فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نعمتان مبغون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو نعمتیں ایسی ہیں, اللہ کے دو احسانات انسانوں پر ایسے ہیں, مبغون فیہما کثیر من الناس, کہ جن دو نعمتوں کے سلسلے میں, جن دو احسانات کے اندر کثیر من الناس, چند لوگ نہیں بلکہ انسانوں کی اکثریت دھوکے میں ہے, گھاٹے میں ہے. اور یہ بات جو بتائی جا رہی ہے یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ بات آج سے تقریباً 1450 سال پہلے بیان کی ہوئی بات ہے. اور آج منظر نامہ دیکھیے, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثریت انسانوں کی اس میں گھاٹے کا سودا کر بیٹھی ہے. الصحت والفراغ, پہلی نعمت, پہلا احسان رب کا یہ ہے کہ الصحت, انسان صحت کے معاملے میں گھاٹے کا سودا کر رکھا ہے. والفراغ, اور خالی اوقات. آج منظر نامہ دیکھیے, خاص طور پر مسلم معاشرے کا, مسلم نوجوانوں کا اور مسلم محلات و علاقے کا, کہ کس انداز میں صحت کے سلسلے میں انسان اور مسلمان غفلت کا شکار ہے, گھاٹے کا سودا کر بیٹھا ہے. صحت ہوتی ہے کچھ نہیں کرتا نوجوانی کی, اور صحت کے زام میں آ کر, غرور و نشے میں آ کر, نہ جانے کیا کیا کرتا ہے. اور جب بیمار پڑتا ہے تو پچھتاتا ہے,
اسی طرح خالی اوقات دیکھیے کس انداز میں انسان اپنی خالی اوقات کو، فری ٹائم کو کس انداز میں ضائع کرتا ہے، نہ اچھے کام کرتا ہے نہ دوسروں کو کرنے دیتا ہے۔ نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت پر آگاہ کر دیا تھا کہ یہ دو نعمتیں ایسی ہیں کہ انسان اس میں گھاٹے میں ہوتا، صحت کو بھی صحیح طور پر استعمال نہیں کرتا اور خالی اوقات میں بھی اچھے کام نہیں کرتا، یا ایسے کام نہیں کرتا جو اس کے حق میں نفع بخشو اور اس کے علاوہ دیگر انسانوں کے حق میں نفع بخشو یا امت کے حق میں نفع بخشو، بیٹھا رہتا ہے۔ تو یہ دو منظرنامہ جو اس وقت بیان کیا تھا، آج پوری تصویر، پورا منظر ہمارے سامنے ہے کہ نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی سچی بات کہی تھی۔ تو یہ صحت کی جو نعمت ہوتی ہے، یہ خاص طور پر جوانی کے ساتھ لگی ہوتی ہے، جوانی کے ساتھ لگی ہوتی ہے۔ اور یہ کہہ کر نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جوانی کی جو نعمت ہے، جوانی کا جو مقام یہ ہے کہ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس میں غفلت کا شکار ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر فائدے کا سودا کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ گھاٹے کا سودا کرنے کی۔ اور یہیں پر بس نہیں ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو نصیحت کی اور فرمایا، اغتنم خمسن قبل خمسن، اے انسان، اے میرے بھائی، پانچ چیزوں کے آنے سے پہلے غنیمت جان لے، اس سے فائدہ اٹھا لے، پانچ چیزوں سے فائدہ اٹھا لے قبل اس کی کہ پانچ چیزیں تیرے پاس آئے۔ وہ پانچ چیزیں کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، حیاتک قبل موتی، اپنی پوری زندگی سے فائدہ اٹھا لے، جو کچھ بھی وقت ملا ہے فائدہ اٹھا لے قبل اس کے کہ تیری آنکھیں بند ہو جائے، تیرے جسم سے تیری روح نکال دی جائے، روح کا رشتہ الگ ہو جائے، اس سے پہلے تو اپنی زندگی سے فائدہ اٹھا لے، غنیمت سمجھ لے، کسی چیز کے لیے تجھے بھیجا گیا ہے۔ اور یہاں پر بات بس ختم ہو جاتی، اللہ کے نبی یہاں پر بات ختم کر دیتے تو بات مکمل ہو جاتی، لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ چیزیں جو زندگی کے اندر شامل ہے اس کی اہمیت کو بطور خاص ذکر کیا اور اس آدمی کو نصیحت کی، وصحتک قبل سقمک، اپنے صحت و تندرستی کے دنوں سے فائدہ اٹھا لے قبل اس کے کی بیماری کے دن آ جائیں۔ آپ دیکھیے، ہمارے پاس صحت و تندرستی ہوتی ہے لیکن ہم کچھ نہیں کرتے، اور جب بیمار پڑتے ہیں، بستر سے لگ جاتے ہیں، بہت چیزیں کرنے کا دل چاہتا ہے کہ یہ کام کر لیں، وہ کام کر لیں، بہت ساری چیزیں پڑی ہوتی ہے، لیکن ہم صرف پچھتاتے ہیں اور رونا روتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قربان جائیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرمان پر کہ آگاہ کر دیا تھا، وصحتک قبل سقمک، اپنے صحت و تندرستی اور توانائی کے دنوں کو فائدہ اٹھا لو اس سے قبل اس کی بیماری کے دن آ جائے، مرض بیماریوں کے دن آ جائے۔ اور آگے فرمایا، وہ فراغک قبل شغلک، اور اپنے فراغت کے اوقات سے جب تم خالی ہو اس سے فائدہ اٹھا لو قبل اس کی آپ کے پاس کاموں کا بوجھ آ جائے۔ آج دیکھیے کتنے لوگ ہیں، خالی تھے، اپنے آپ کو نیکیوں کا خوگر نہیں بنایا، اچھے کاموں کا خوگر نہیں بنایا، سست اور آرام سے کام کرتے رہے، یہاں تک کہ سست کاہل ہو گئے، اور جب کام کا بوجھ آیا اور جب کام کرنے کے لیے کہا گیا تو کہتے ہیں وقت نہیں۔ یہ مشغولیت جو ہے ایک عذاب ہے کہ ہم وقت نہ نکال سکیں رب کی رضا کے کاموں کے لیے، یا امت کی فلاح و بہبودی کے کام کے لیے وقت نہ نکال سکیں۔ اللہ کے نبی نے اس سے کہا کہ تم اپنے خالی اوقات کو، اپنے مشغولیت کے اوقات سے پہلے فائدہ اٹھا لو اسے۔ اور آگے فرمایا، وَالشَّبَابَكَ قَبْلَ حَرَمِكَ، چوتھی چیز فرمایا، اپنی جوانی کی عمر کو، اپنی جوانی کے ایام سے فائدہ اٹھا لو قبل اس کے کہ بڑھاپا آ جائے۔ آج ہمارے نوجوان جوانی کے نشے میں آ کر ساری جوانی کو دیوانی میں گزار رہے ہیں، کیا پتا بڑھاپا آئے یا نہ آئے، اگر بڑھاپا آ بھی جائے تو کیا گارنٹی ہے، کیا گنجائش ہے اس بات کی کہ ہم وہ تمام نے کیا جو جوانی میں کر سکتے تھے، وہ تمام کام جو بحسن خوبی انجام دے سکتے تھے، کیا پتا ہم بڑھاپے میں کر سکیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ بڑھاپے اور جوانی کی جو عبادت ہے، جوانی کے جو کام ہے جو رب کو پسند ہے، وہ اللہ رب العالمین کو اور ہی زیادہ پسند ہوتے ہیں۔ اور آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کی اس آدمی کو، وَغِنَاكَ قَبْلَ فَقْرِكَ، اپنی مالداری، اپنی تونگری کے ایام سے فائدہ اٹھا لے، اپنے مال و دولت سے فائدہ اٹھا لے قبل اس کے کہ تیرے پاس غریبی آ جائے، غربت کا تو شکار ہو جائے۔ انسان کی زندگی کا کوئی موقع نہیں،
کب انسان پر کیا وقت آ جائے یہ کوئی جواب نہیں دے سکتا، یہ کوئی کہہ نہیں سکتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ چیزوں سے آگاہ کر دیا اور بتا دیا کہ اپنے جوانی کے اوقات کو، یہ اتنی قیمتی ہے کہ اس کے اندر انسان کے پاس بہت کچھ صلاحیتیں ہوتی ہیں، اچھے طریقے سے کام کرنے کا ایک ملکہ اور صلاحیت ہوتی ہے، جوش ہوتا ہے، جو کام لے کر اٹھتا ہے وہ مکمل کر کے چھوڑتا ہے، کیونکہ ساری صلاحیتیں ایک وقت میں انسان کے پاس جمع ہو جایا کرتی ہیں۔ اور جوانی کا مقام یہ ہے کہ جہاں قیامت کے دن پوری زندگی کا سوال ہوگا، پوری لائف کا سوال ہوگا، اسی میں سے بطور خاص ایک سوال جوانی کے بارے میں ہوگا، خصوصیت کے بعد سوال ہوگا۔ یہ سوال جو خصوصیت کا سوال ہے، یہ بتاتا ہے کہ نوجوانی کی اہمیت رب کی نگاہ میں بہت زیادہ ہے، اور اس کی ذمہ داری جتنی اہمیت اس کی زیادہ ہے، اتنا ہی کام اور اس کی ذمہ داری بھی زیادہ ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ من عند ربه حتی یسأل عن خمس، کہ ایک انسان کے قدم قیامت کے دن اس کے رب کے پاس سے دربار الہی میں اس وقت تک نہیں ہٹ سکیں گے، اس وقت تک اس کو چھٹکارا نہیں مل سکے گا رب کے سامنے سے، حتی یسأل عن خمس، جب تک کہ اس سے پانچ چیزوں کا سوال نہ کر لیا جائے اور پانچ چیزوں کا وہ جواب نہ دے دی۔ پہلا سوال ہوگا عن عمرہ فیما افنا، کہ اس نے پوری عمر، پوری حیات، پوری زندگی فیما افنا کہاں فنا، زندگی کے ایک ایک لمحے کا سوال ہوگا، زندگی کے ایک ایک لمحے کا حساب ہوگا، ہر لمحے کے بارے میں پوچھا جائے گا، راتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، دن کے اجالوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، اور انسانی نظام کے اندر جو سسٹم اور نظام رکھے گئے ہیں ان تمام نظام کا سوال ہوگا، ہاتھوں میں حرکت کا نظام ہے اس کا سوال ہوگا، آنکھوں میں دیکھنے کا نظام ہے اس کا سوال ہوگا، کانوں میں سننے کا نظام ہے اس کا سوال ہوگا، زبان میں بولنے کا نظام ہے اس کا سوال ہوگا، دل اور دماغ میں سوچنے کا نظام ہے اس کا سوال ہوگا، پیروں میں چلنے کا نظام ہے اس کا سوال ہوگا، عن عمرہ فیما افنا، پوچھا جائے گا ان تمام نظام کو کہاں فنا کیا۔ اللہ اکبر، اب عمر کہہ دیا تو بات مکمل ہو گئی، ساری چیزیں آ گئی، جوانی آ گئی، بڑھاپا آ گیا، بچپنا آ گیا، سارے مراحل آ گئے انسانی زندگی کے، لیکن آگے فرمایا وعن شبابہ فیما ابلا، یہ پوچھا جائے گا ایک انسان سے اس کے شباب کے بارے میں، اس کے جوانی کے بارے میں، فی ما ابلا، اس نوجوانی کو کہاں جا کر جائے۔ اللہ اکبر، کتنا بڑا مقام دیا اسلام نے، اسلام نے نوجوانوں کو کتنا بڑا مقام دیا کہ اس کا خصوصیت کے ساتھ سوال ہوگا، کہ اس عمر کے اندر انسان کے پاس صلاحیت تھی، طاقت تھی، قوت تھی، جوش تھا، جذبات تھے، احساسات تھے، اتنی بڑی نعمتیں تھیں جو اپنے عروج اور کمال پر پہنچی ہوئی تھی، اس کا استعمال کس انداز میں کیا، فی ما ابلا، کہاں اس کو کھپایا لگایا، سوچئے کتنا بڑا مقام ہے۔ اور اس کے بعد تیسرا اور چوتھا سوال مال کے بارے میں ہوگا، من این اکتسبہ، کہاں سے مال کمایا لیا، وفی ما انفقہ، اور کہاں پر خرچ کیا، آیا کہاں سے گیا کا، یہ دونوں سوال مال و دولت کے بارے میں۔ اس کے بعد آخری سوال جو سب سے ہوگا، ماذا عمل فیما علما، جو کچھ حاصل کیا، علم حاصل کیا، کتنا عمل کیا۔ ہم اور آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، سن رہے ہیں، یہ تمام چیزیں ہمارے علم کا حصہ ہو، خطبہ جمعہ ہم سنتے ہیں ہمارے علم کا حصہ ہو جاتا ہے، کتابیں ہم پڑھتے ہیں ہمارے علم کا حصہ ہو جاتا ہے، درس میں بیٹھتے ہیں ہمارے علم کا حصہ ہو جاتا ہے، خطبہ اور مقررین کی تقریریں سنتے ہیں ہمارے علم کا حصہ ہو جاتا ہے، بڑوں کی نصیحت سنتے ہیں ہمارے علم کا حصہ ہو جاتا ہے، قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں ہمارے علم کا حصہ ہو جاتا ہے، احادیث رسول پڑھتے ہیں ہمارے علم کا حصہ ہو جاتا ہے، دیگر اور اسلامی کتابیں پڑھتے ہیں ہمارے علم کا حصہ ہو جاتا ہے۔ یہ تمام علم کے بارے میں قیام قیامت کے دن انسان سے سوال ہوگا، ماذا عملا، اے انسان یہ بتا، اتنا علم حاصل کیا تھا، کتنا عمل کیا، ماذا عمل، کتنا عمل کیا۔ بہرحال، لیکن جو سوال خصوصیت کے ساتھ ہوگا وہ نوجوانی کا سوال ہوگا، اور نوجوانی کا مقام تو یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کو ایک نوجوان کی عبادت، آپ سمجھیں نوجوان کی عبادت اللہ رب العالمین کو بہت ہی زیادہ محبوب ہے۔
اب عبادت کا یہ مطلب نہیں ہے کہ روزے رکھ لینا، نمازیں پڑھ لینا، صدقہ و خیرات کر دینا۔ عبادت کہتے ہیں ہر اس چیز کو، ہر اس عمل کو، ہر اس بات کو جس سے اللہ رب العالمین خوش ہو جائے، جس سے اللہ رب العالمین راضی ہو جائے۔ ہر وہ کام جس سے رب راضی ہو جاتا ہے، خوش ہوتا ہے، وہ عبادت کہلاتی ہے۔ اگر ایسے کام انسان نوجوانی میں کرتا ہے، رب اس سے بہت خوش ہوتا ہے، اور کتنا خوش ہوتا ہے آئیے حدیث رسول کی روشنی میں دیکھ لیتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، کہ سات قسم کے لوگ ایسے ہوں گے جنہیں اللہ رب العالمین اپنے عرش کے سائے میں پناہ دے گا، یوم لا ظل الا ظلہ، اور اس دن پناہ دے گا جس دن اس کے سائے کے علاوہ، اس کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا، کوئی سائبہ نہیں ہوگا۔ سارے انسان سورج کی گرمی اور تپش اور حرارت سے پریشان ہوں گے، حیران ہوں گے۔ ایسے وقت میں اللہ رب العالمین سات قسم کے لوگوں کو اپنے عرش کے میں پناہ دے گا۔ ان سات خوش نصیب لوگوں میں سے جو دوسرا خوش نصیب انسان ہے یا دوسرے خوش نصیب لوگ ہیں، وشاب النشا فی عبادت اللہ، وہ نوجوان ہوں گے کہ جن کی عبادت، جن کی زندگی، جن کی پرورش، جن کی پرداخت اللہ رب العالمین کی عبادت میں ہوئی۔ اپنی ساری جوانی کی عمر اس نے اللہ کی رضا کے لیے لگا دی ہوگی، رب کو یہ ادا بھی اتنی پسند آتی ہے نوجوانی کی عمر میں کی ہوئی یہ تمام چیزیں، کہ اللہ رب العالمین ایسے بندے کا اجر یہ رکھا کہ اسے اس دن پناہ دے دے گا جس دن ساری انسانیت، سارے انسان حیران اور پریشان ہوں گے سورج کی گرمی اور تپش سے، کہ اس وقت سورج انسانوں کے سروں سے چند میل کے فاصلے پر ہوگا، چند میل کے فاصلے پر اتنی حرارت تپش ہوگی کہ انسان اپنے گناہوں اور اپنے اعمال کے حساب سے پسینے میں شرابور ہوگا، کوئی ٹخنوں تک، کوئی گھٹنوں تک، کوئی کمر تک، کوئی سینے تک، اور کچھ ایسے بھی ہوں گے جو سراپا پورا جسم جن کا پسینے میں شرابور ہوگا۔ ایسے وقت میں اللہ رب العالمین ایسے نوجوانوں کو اپنے عرش کے سر میں پناہ دے گا۔ یہ نوجوانوں کا مقام تھا، اور یہی نوجوانوں کے مقام اور اہمیت تھی کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کرام کو، تمام صحابہ کرام کی ایسی تربیت کی اور نوجوانوں کی وہ تربیت کی کہ انہوں نے ایسے ایسے کارنامے انجام دیے، ایسے ایسی سنہری تاریخ لکھی کہ جن کی تاریخ کو سونے کے پانی سے لکھنے کے لائق ہے، ایسے ایسے کارنامے انجام دیے، اور سارے کارنامے جو ہے نوجوانوں نے دیے۔ آپ یاد رکھیں حضرت مصعب بن عمیر کو تاریخ لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت مصعب بن عمیر جو ایک نوجوانی کو عمر تھے اپنا پیغمبر اور اپنا داعی بنا کر بھیجا، دعوت اللہ کا کام کے لیے بھیجا، مدینہ بھیجا، تو انہوں نے وہاں کے لوگوں کو دعوت اسلام دی، اسلام کی دعوت دی، اور پھر لکھنے والوں نے لکھا کہ ایک سال بھی گزرنے نہیں پایا تھا، ایک سال بھی مکمل نہیں ہوا تھا، مدینہ کے تمام گھروں میں اسلام کا ڈنکا بجنے لگا تھا، اسلام کا عالم، اسلام کا جھنڈا لہرانے لگا تھا۔ تو یہ نوجوانوں نے اپنی نوجوانی کے مقام کو سمجھا، اور یہیں پر بس نہیں کیا۔ آپ یاد کیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے لگے، سوچئے دشمنوں نے اتنا ستایا، اتنا ستایا، اتنا ظلم کیا کہ مجبوراً آپ کو اپنے وطن کو چھوڑنا پڑا، جس سے بے حد لگاؤ تھا، بے حد محبت تھی، جہاں آپ کی پیدائش ہوئی تھی، مدینہ ہجرت کر کے آ جاتے ہیں، لیکن اپنے بستر پر جس نوجوان کو چھوڑتے ہیں، اس لیے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مکہ والوں کی، ان کے دشمنوں کی بہت ساری امانتیں رکھی ہوئی تھی، اس امانت کو لوٹانے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو منتخب کرتے ہیں کہ آج کی رات جب میں ہجرت کر رہا ہوں، آپ ہمارے بستر پر لیٹیے، تاکہ صبح ہوتے ہی تمام لوگوں کی جو امانتیں ہیں ان تک لوٹا دیں۔ سوچئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت نوجوان ہی تھے، دیکھیے اس نوجوان کی عظمت کو، اس نوجوان کی ہمت اور حوصلے کو، جانتے تھے کہ یہ رات آخری رات ہو سکتی ہے، یہ رات قتل کی رات ہو سکتی ہے، یہ رات زندگی کی آخری رات ہے، لیکن پھر بھی ہمت و حوصلے کے ساتھ وہ اس پر لیٹ جاتے ہیں۔ یہ کس کا کردار تھا؟ نبی رحمت کی وہ تربیت تھی کہ نوجوانوں اپنے نوجوانوں نے اپنی نوجوانی کی اہمیت کو سمجھا اور اس طرح سے کارنامہ انجام دیا۔ اور یہیں پر بس نہیں،
آپ اور تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو ایک نام یاد آئے گا، حضرت اسامہ بن زید کا۔ حضرت اسامہ بن زید محض 18 اور 19 سال کی عمر میں انہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے لشکر کی قیادت عطا فرمائی تھی، سپہ سالار بنائے۔ بہت سارے صحابہ کرام کو اعتراض تھا، لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو نوجوانی کی اہمیت پتہ تھی اور وہ تربیت پتہ تھی کہ جس کی بنیاد پر حضرت اسامہ بن زید کو جو ہے قیادت، لشکر کی قیادت عطا۔ محض 18-19 سال کا نوجوان، سوچیے۔ اور تاریخ یہ پڑھیے، یہ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا دور تھا، صحابہ کرام کا دور تھا، لیکن آپ اور آگے بڑھیے، آپ کو ایک نام یاد ہوگا، محمد بن قاسم کا۔ اور تاریخ لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ محمد بن قاسم محض 18 سال کی عمر میں، 18 سال کی عمر کیا ہوتا، 18 سال کی عمر میں سندھ کو فتح کر لیا تھا، ہندوستان آ کر سندھ کو فتح کر لیا تھا۔ اس لیے سندھ کو باب الاسلام کہا جاتا ہے، اسلام کا دروازہ، یہاں سے اسلام داخل۔ یہ ایک نوجوان نے ہی اپنی اہمیت کو سمجھ کر، اسلام میں اپنے مقام کو سمجھ کر یہ کارنامہ انجام دیا تھا۔ اور یہی نہیں، قتیبہ بن مسلم نے افریقہ کو فتح کر لیا، افریقہ جیسے ملک کو فتح کر لیا اپنی نوجوانی کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ یاد رکھیں، طارق بن زیاد کو کوئی نہیں جانتا، تاریخ پڑھنے والوں نے طارق بن زیاد کا نام سنا ہوگا۔ طارق بن زیاد نے اندلس کو فتح کر کے اسلامی مملکت میں شامل کر لیا تھا، اسلامی مملکت میں اندلس کو شامل کر لیا۔ عقبہ بن نافع نے شمالی امریکہ کے، شمالی افریقہ کے تمام علاقوں کو فتح کر لیا تھا۔ یہ سب نوجوان تھے، اور محمد فاتح، محمد فاتح نے قسطنطنیہ کو فتح کر لیا۔ تاریخ جا کر پڑھیے، سنہرے واقعات پڑھے ہیں نوجوانوں کے، جو جنہوں نے اسلامی تربیت کی بنیاد پر اور اپنی نوجوانی کی اہمیت کو سمجھ کر وہ کارنامہ انجام دیا کہ تاریخ ان کے واقعات سے بھری پڑی ہے۔ جب بھی آپ تاریخ اٹھائیں گے ان کا نام آپ کو جلی حروفوں میں نظر آئے گا۔ یہ ساری چیزیں اس لیے تھی کہ انہوں نے اپنی نوجوانی کی اہمیت کو سمجھا، اسلام نے انہیں بتایا کہ نوجوانی کی اہمیت کیا ہوتی ہے۔ اور حضرت عبداللہ ابن مسعود کہا کرتے تھے کہ مجھے بہت غصہ آتا ہے ایسے آدمی پر، ایسے نوجوان پر جو خالی بیٹھا ہوتا ہے، نہ تو دنیا کے لیے کچھ کرتا ہے، نہ آخرت کے لیے کچھ کرتا ہے۔ تو یہ نوجوانوں کا مقام تھا جو اسلام نے بیان کیا ہے، بتایا ہے۔ قرآن مجید کے اندر اصحاب کہف کی تاریخ پڑھیے، قرآن مجید کے اندر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانے والے چند نوجوانوں کے واقعات پڑھیے۔ اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ کو اسوہ اور نمونہ لینا ہے تو ایک نوجوان آپ کے لیے کافی ہے کہ جس کے عمل کو، جس کے کردار کو، جس کی زندگی کو اللہ رب العالمین نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ اس کی زندگی کو بھی تمام انسانوں کے لیے اسوہ اور نمونہ بتایا ہے، وہ ایک نوجوان ہے جس کو ابراہیم کہا جاتا ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی تمام عزم اور حوصلوں سے بھری پڑی ہوئی ہے، اور ان کے تذکرے کو اس رب العالمین نے اپنے قرآن کا حصہ بنایا ہے۔ نوجوان کی بنیاد پر، نوجوانوں کی اہمیت، نوجوانی کی اہمیت کو سمجھنے کی بنیاد پر، لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نوجوانی کے اہمیت کو سمجھے، نوجوانی کے مقام کو سمجھے، اور اس مقام کو سمجھ کر ہمیں اگر اللہ رب العالمین نے جوانی جیسی نعمت سے نوازا ہے، جوانی جیسی صلاحیت ہمیں عطا کی ہے، تو ہم اس جوانی کی اہمیت کو سمجھ کر اس سے کام لینے والے بن جائے۔ اور اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں وہ کام، ہم سے وہ کام لے لے کہ جس کام سے خود ہمیں فائدہ ہو، ہمارے سماج اور معاشرے کو فائدہ ہو، تمام انسانیت کو فائدہ ہو۔ ہم آپ کو یاد دلائیں کہ امام بخاری رحمہ اللہ ہو، یا امام شافعی رحمہ اللہ ہو، امام مسلم رحمہ اللہ ہو، ان تمام لوگوں نے محض نوجوانی کی عمر کو، نوجوانی کی اہمیت کو سمجھ کر وہ کارنامہ انجام دیا ہے کہ رہتی دنیا تک ان کی خدمات سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اور کوئی محفل ایسی ہو، کوئی مجلس ایسی ہو، چاہے وہ اسلام کی محفل ہو یا غیر اسلام کی محفل ہو، ان کا نام لیا جاتا ہے، ان کے کارناموں سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ کیوں نہ ہم بھی ایسا کارنامہ انجام دیں اپنی جوانی کی اہمیت کو سمجھ کر کہ ہمارے اس کارنامے سے، ہماری اس خدمات سے ہمیں خود فائدہ پہنچے، مسلم معاشرے کو فائدہ پہنچے، اور پوری انسانیت کو فائدہ پہنچے، اور ہم بھی وہ کارنامہ انجام دے جائیں کہ رب کی مقرب لوگوں میں، انسانوں میں، بندوں میں ہمارا نام درج ہو جائے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں نوجوانی کی اہمیت کو سمجھنے
سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، نوجوانوں کے مقام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ایک بات میں یہ بھی ذکر کر دوں کہ یہ نوجوان یوں ہی نہیں بن جاتے ہیں، یہ نوجوانوں کی تربیت ہوتی ہے، اور یہ ذمہ داری ہمارے ذمہ داران پر ہے، ہمارے والدین پر ہے، ان تمام لوگوں پر ہے جو سرپرست کہلاتے ہیں۔ اگر ان لوگوں نے ان نوجوانوں کی اگر تربیت کی تو کہیں جا کر یہ کارنامے انجام پاتے ہیں، اس طرح سے نوجوانوں کی تاریخ بنتی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین معاشرے کے ذمہ داران کو اس بات کی توفیق دے کہ وہ نوجوانوں کی تربیت صحیح انداز میں کریں، اور نوجوانوں کو خود اپنی اہمیت اور اپنے مقام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں جب تک زندہ رکھے ایمان، اسلام اور اعمال صالحہ پر زندہ رکھے۔ جب ہمارا خاتمہ ہو اور ہماری آنکھیں بند ہو تو ایمان، اسلام اور اعمال صالحہ پر بند ہو۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔